Dear students, class 9th, N1, P1, गर्ल्स एंड बॉयज़, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का टॉपिक है सबक कदरे अयाज खुलासा, और हम करेंगे सबक कदरे अयाज की तशरीहात। बच्चों, आज है 21 जुलाई 2020। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। हम करेंगे सबसे पहले सबक का खुलासा। सबक का उन्वान है कदरे अयाज और इसके मुसन्निफ़ हैं कर्नल मोहम्मद ख़ान। कर्नलों को रहाइश के लिए उम्दा सी क्लास बंगले मिलते थे। खुशकिस्मती से मुझे भी रहाइश के लिए एक ऐसा बंगला मिल गया जो बाकी बंगलों में इम्तियाज़ी हैसियत रखता था। ये बंगला वेल्सन साहब ने ख़ास तौर पर अपने लिए बनवाया था। ये तकरीबन 2 एकड़ अराज़ी पर वाक़या था। बंगले के वसी सहन में ऊंचे सरू और सफ़ेदे के पेड़ थे। इस शहाना तर्ज के बंगले की आराइशो ज़ेबाइश के लिए मकामी कबाड़िए की मदद ली गई। सलीम अभी अभी मैट्रिक का इम्तिहान देकर फ़ारिग हुआ था और दूसरे कर्नैल ज़ादों की तरह इनके साथ बैडमिंटन खेलता और शाम होते ही टेलीविज़न के सामने बैठ जाता। बूढ़े अली बख्श के अलावा किसी और शख्स को इस कमरे में दाखिल होने की इजाज़त न थी। एक दिन सलीम का दोस्त अमजद इसकी अदम मौजूदगी में इससे मिलने आया और बाहर बरामदे में कुर्सी पर बैठ गया। अली बख्श ने इसे ठंडा पानी पिलाया। वो काफ़ी देर तक सलीम का इंतज़ार करता रहा, लेकिन आखिर मायूस होकर चला गया। बाद में सलीम को इल्म हुआ तो वो अली बख्श पर बरस पड़ा कि उसने अमजद साहब की ठीक तरह से खातिर मदारत नहीं की। अमजद अब इसे देहाती समझेगा। अली बख्श को सलीम की डांट का बड़ा दुख हुआ। अली बख्श की दास्तान ख़त्म हुई तो उसी वक्त सलीम मियाँ आ गए और अपनी शिकायत बयान की। दोनों के दरमियान झगड़ा मामूली किस्म का था, जो चाय की एक प्याली पर ख़त्म हो सकता था। गोया दोनों के नज़दीक देहाती होने का ताना नाकाबिले बर्दाश्त था। चुनाचे मुसन्निफ़ दोनों को एक देहाती का किस्सा सुनाने लगे। किस्सा कुछ यूँ था। एक देहाती लड़का अपने गांव में प्राइमरी की तालीम मुकम्मल करने के बाद शहर के हाई स्कूल में दाखिल हो गया। अपने गांव में तो वो छोटा मोटा चौधरी था। पहले दिन जब क्लास में गया तो नंगे सर पर साफ़ा, बदन पर कुर्ता, तहमद और फोटोहारी जूता पहने हुए था। मास्टर साहब ने शलवार पहनने को कहा तो आहिस्ता आवाज़ में बोला, शलवार तो लड़कियां पहनती हैं। मास्टर साहब इन्हें छोटा चौधरी कहते थे। सलीम ने हंसते हुए पूछा कि वो पतलून क्यों नहीं पहनता था। मुसन्निफ़ ने इसे बताया कि इन दिनों बहुत कम लोग पतलून पहना करते थे। सारे स्कूल में सिर्फ एक सेकंड हेडमास्टर साहब अंग्रेज़ी सूट पहनते थे। स्कूल के लड़के इन्हें जेंटलमैन कहते थे। एक दफ़ा वो शिकार खेलते हुए छोटे चौधरी के गांव में पहुंच गए। दिसंबर का महीना था और सर्दी भी खूब थी। रात हो रही थी, इसलिए मास्टर साहब ने छोटे चौधरी के घर रहने का फैसला किया। लड़का खिलाफ़े तवक्को मास्टर साहब को देखकर घबरा गया। परेशान था कि कहीं मास्टर साहब की तवाज़ु में कमी न रह जाए। वो इन्हें चौपाल में ले गया और एक रंगीन चारपाई पर बिठा दिया। इनके लिए मकई के भुट्टे मंगवा कर पेश किए। चौपाल में बैठे हुए तमाम लोगों ने बारी बारी मास्टर की खैरियत दरियाफ्त की। मास्टर जी चाय के शौकीन थे, इसलिए हकीम साहब के घर से चाय की पत्ती मंगवाई गई। चाय बदमज़ा तैयार हुई थी। मास्टर साहब ने एक घूंट पीकर रख दी। रात को मास्टर जी को मुर्ग का सालन पेश किया गया और सोने के लिए इकलौती रेशमी रज़ाई पेश की गई। सुबह मास्टर जी को खेतों की सैर कराएगी और मस्जिद के गुसल खाने में गुसल करवाया गया। नाश्ता करने के बाद मास्टर साहब रुखसत हो गए। सलीम कहने लगे, फिर तो वो देहाती शर्मिंदगी की वजह से स्कूल न जा सका होगा।
مصنف نے بتایا کہ نہیں، وہ بدستور پڑھتا رہا اور تعلیم مکمل کرنے کے بعد فوج میں بھرتی ہو گیا۔ سلیم نے چھوٹے چودھری سے ملنے کی خواہش ظاہر کی تو مصنف نے اپنے بازو پھیلا دیے۔ سلیم سمجھ گیا کہ چھوٹا چودھری کون ہے۔ سلیم اور علی بخش کی آنکھوں میں آنسو تھے اور دونوں کی آنکھوں میں ایک دیہاتی کے لیے محبت کی چمک تھی۔ تو بچوں، یہ تھا سبق قدر ایاز کا خلاصہ۔ اب ہم کریں گے ان کے پیراگراف کی تشریحات اور سیاق و سباق۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، اب ہم کریں گے حوالہ متن اور سیاق و سباق۔ تو اس سبق کا حوالہ متن یہ ہوگا کہ سبق کا عنوان قدر ایاز، مصنف کا نام کرنل محمد خان۔ بچوں، اس سبق کا ایک ہی سیاق و سباق آپ لوگ یاد کر لیں اور وہ لکھ لیں اگر آتا ہے تو۔ سیاق و سباق کچھ اس طرح ہے۔ مصنف کہتے ہیں کہ ایک دن سلیم کی غیر موجودگی میں اس کا دوست امجد آیا تو علی بخش اس کی ٹھیک طرح سے خدمت نہ کر سکا۔ بعد میں سلیم کو علم ہوا تو اس نے علی بخش کو ڈانٹا کہ امجد اب اسے دیہاتی سمجھے گا۔ ملازم نے مصنف سے شکایت کی تو انہوں نے دونوں کو دیہاتی کا ایک قصہ سنایا۔ دیہاتی لڑکا پرائمری کے بعد شہر کے اسکول میں داخل ہوا۔ ایک دن ماسٹر صاحب شکار کھیلتے ہوئے اس کے گاؤں آ گئے۔ چھوٹا چودھری انہیں چوپال میں لے گیا۔ ماسٹر صاحب کے لیے چائے تیار کی گئی جو کہ بدمزہ تھی۔ سلیم نے کہا، پھر تو چھوٹا چودھری شرمندگی کی وجہ سے پڑھائی چھوڑ گیا ہوگا۔ مصنف کہتے ہیں کہ نہیں، اس نے تعلیم مکمل کر لی اور فوج میں بھرتی ہو گیا۔ سلیم نے اس سے ملنے کی خواہش ظاہر کی تو مصنف نے بازو پھیلا دیے۔ سلیم سمجھ گیا کہ دیہاتی لڑکا کون تھا۔ بچوں، یہ پیراگراف کوئی بھی اگر آتا ہے تو اس میں آپ یہ سیاق و سباق لکھ سکتے ہیں۔ سیاق و سباق کا مقصد ہوتا ہے کہ سبق کا تعارف مختصر سا کر کے 5-6 لائنوں میں بتا دیا جائے۔ تو آئیے اب کرتے ہیں ہم پیراگراف کی تشریحات۔ تو بچوں، تشریح جب آپ لوگوں نے کرنی ہے تو اس بات کو مد نظر رکھیں کہ کچھ اہم چیزیں اس میں ہوں گی جو آپ لوگوں نے واضح کر کے بتانا ہوں گی، ٹھیک ہے بچوں؟ میں آپ کو تشریح کے بارے میں تھوڑا سا واضح کر دوں۔ تشریح جو ہے عربی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی کھول کر بیان کرنا کے ہیں۔ بچوں، یہ حصہ انتہائی اہم ہوتا ہے جسے وضاحت کے ساتھ لکھنا چاہیے۔ اس حصے میں دی گئی عبارت کو آسان اور سہل الفاظ میں پیش کرنا اور اس کی خوب تشریح اور وضاحت کرنا ہے۔ کوئی جملہ اور فقرہ اگر اجمالی طور پر بیان کیا گیا ہو تو اس کی وضاحت کر دیں۔ دوران تشریح ہم معنی اقوال، آیات، احادیث اور اشعار کی صورت میں 1-2 حوالے بھی درج کیے جا سکتے ہیں۔ حوالہ اگر زبان کا نہ ہو، یعنی اردو زبان کا نہ ہو، تو حوالہ لکھنے کے بعد نیچے چھوٹی بریکٹ میں اس کا ترجمہ لازمی لکھنا چاہیے، ٹھیک ہے بچوں؟ اگر عبارت میں کسی قسم کی کوئی تعلیمی یا تاریخی واقعہ ہو تو اس کی وضاحت لازمی طور پر کریں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں نے اگر ان کی وضاحت آپ لوگ اچھی طرح کریں گے تبھی آپ کو اس کے نمبر ملیں گے۔ بہت سے بچے اس طرح کرتے ہیں کہ اشعار کی تشریح تو بہت لمبی چوڑی لکھ دیتے ہیں، لیکن جیسے ہی پیراگراف کی تشریح آتی ہے اسے انتہائی مختصر کر کے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بہت سے بچے تو وہ پیراگراف ہی لکھ دیتے ہیں۔ تو اس تشریح کو آپ لوگوں نے غور سے سمجھنا ہے اور لکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ بچوں، ہم سبق کے مختلف پیراگراف کی تشریح کریں گے۔ یہ پہلا پیراگراف جو میں نے انڈرلائن کیا ہے، پہلے پیراگراف کو پڑھیں گے، اس کے بعد مشکل الفاظ کے معنی اور بعد میں تشریح۔ یہ بنگلہ کم و بیش 2 ایکڑ قطع زمین پر واقع تھا، یعنی قسام ازل نے ہی اسے خاصا شاہانہ طول و عرض بخشا تھا۔ عمارت کے سامنے وسیع چمن تھا جس کے حاشیے پر مہندی کی گہری سبز باڑ کے سر پر نیزوں اونچے سرو اور سفیدے کے پیڑ لہلہاتے تھے۔ چمن میں جا بجا سرخ و سفید گلاب کے پودے تھے۔ الغرض ہمارے بنگلے کا مزاج ہر زاویے سے امیرانہ تھا۔ مقابلے میں ہمارے اثاثے کے تیور ہر چند کے خاک سارانہ تھے، تاہم اپنے مکان کی شان کے پیش نظر ہم نے جوں توں کر کے
ہر کمرے کے لیے ایک قالین یا دری پیدا کر لی۔ اگرچہ اس کار خیر کا بیشتر اجر مقامی کباڑیوں کو ملا، علاوہ ازیں مناسب فرنیچر بھی حاصل کر لیا۔ بچوں، یہ پیراگراف میں نے پڑھ لیا ہے۔